अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलु वफल बिना मा अंता अहलु फइन्नका अंता अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। पिछली वीडियो में क़यामत की बड़ी निशानी कब से शुरू होगी और मुसलमानों में जंगें होंगी ये पढ़ चुके हैं। ईसा अलैहिस्सलाम किस तरतीब से उतरे थे ये भी पढ़ चुके हैं। मेहदी अलैहिस्सलाम, इससे पहले मेहदी अलैहिस्सलाम से बैत किस तरह हुई थी ये भी पढ़ चुके हैं। और मेहदी अलैहिस्सलाम ने कैसे बंदोबस्त किया ये भी पढ़ चुके हैं। और जंगों में मुसलमानों ने जीत भी की और हार भी, ये भी पढ़ चुके हैं। और ईसा अलैहिस्सलाम के पास बंदोबस्त आ गया, यानी मेहदी अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद ईसा अलैहिस्सलाम के पास बंदोबस्त आ गई। ये गर्ज यहाँ तक पढ़ चुके हैं। क़यामत की बिल्कुल करीब की निशानी है ये। इसके बाद में आज याजूज माजूज निकलेंगे, यहाँ से शुरू कर रहे हैं। और ये बड़ा मंज़र है यहाँ से आगे कि सूरज भी मगरिब की तरफ से निकलेगा, जहाँ सूरज गुरूब हो रहा है आज, इधर से ही फिर सूरज निकलेगा और बहुत लंबी रात होगी वो। ये भी आज इंशाल्लाह तकरीबन इसी वीडियो में आ जाएगी, नहीं आई तो अगली में आएगी इंशाल्लाह। तो मेहदी अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद में तमाम बंदोबस्त ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ में आ गया और याजूज माजूज निकल गए। उसके बाद में याजूज माजूजों की एक बात तो यह है कि शिमाल की तरफ आबादी जहाँ ख़त्म होती है वहाँ से भी 7 विलायत आगे बाहर है उनकी आबादी। शिमाल की तरफ आबादी जहाँ ख़त्म होती है वहाँ से भी 7 विलायत बाहर है। और उधर का समुंदर इतना सर्द है, बर्फ़ बन चुका है, बना हुआ रहता है कि पानी की जहाज़ वगैरह नहीं चल सकती, उस पर कश्ती वगैरह नहीं चल सकती, इतना सर्द है। शिमाल की तरफ रहते हैं ये याजूज माजूज। तो वहाँ से निकलेंगे, परेशान करेंगे, धूम मचाएंगे, मुसीबत में डालेंगे। तो ईसा अलैहिस्सलाम तमाम मुसलमानों को लेकर तूर पहाड़ पर चले जाएंगे। तूर पहाड़ है जो, उस पर चले जाएंगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को लेकर अल्लाह के हुक्म से। और याजूज माजूज बड़ा धूम मचावेंगे। उसके बाद में अल्लाह ताला अपने फजल से, अपने कुदरत से उनको हिलाक कर देंगे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को लेकर नीचे आ जाएंगे पहाड़ से और फिर हुकूमत करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अच्छी हुकूमत करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में 40 बरस रहेंगे। 40 साल के बाद में इंतकाल हो जाएगा आपका और आप अल्लाह के नबी के रोज़ा में दफन होंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कि 40 साल के बाद में वफ़ात पा जाएंगे और हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा में दफन होंगे। उसके बाद में आपकी गद्दी पर, यानी ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की गद्दी पर यमन का एक शख्स होगा, बड़ा दीनदार, बैठेगा गद्दी पर। उसका नाम होगा जहजाह, नाम होगा उसका जहजाह। और कहतान के कबीले से होगा वो बंदा, नेक, दीनदार, इंसाफ के साथ फैसले करने वाला, इंसाफ के साथ हुकूमत करेगा। उनके बाद कई बादशाह आगे पीछे हुकूमत करेंगे, यानी इसके बाद में कई बादशाह आवेंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद तो यही बैठेगा, उसके बाद में कई बादशाह आवेंगे, फिर वो भी हुकूमत करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता अच्छी बातें जाती रहेंगी और बुरी बातें दाखिल हो जाएंगी हुकूमत में, दुनिया में। कि जब ये कई बादशाह हो जाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता बुरी बातें आती रहेंगी, तो एक धुआं सा छा जाएगा आसमान पर, धुआं छाएगा आसमान पर और ज़मीन पर बरसेगा वो धुआं, जिससे मुसलमानों को तो ज़ुकाम होगा, यानी उस धुआं से मुसलमानों को ज़ुकाम होगा और काफिरों को
بے ہوشی ہوگی۔ 40 دن کے بعد آسمان صاف ہوئے گا، 40 دن تک وہ دھواں رہے گا، 40 دن کے بعد آسمان صاف ہوئے گا۔ اسی زمانے میں بقرعید آئے گی، اسی وقت میں، اسی اثنا میں بقرعید کے دن کے بعد میں، 10 تاریخ کے بعد میں اچانک ایک رات اتنی لمبی آئے گی، اتنی لمبی آئے گی کہ جانور پریشان ہو جائیں گے، بچے تھک جائیں گے، بڑے بھی پریشان ہو جائیں گے، ہیبت آ جائے گی سب کے دل میں، بڑے چھوٹے سب کے دل میں، اور جانور پریشان ہو جائیں گے۔ مسافر کہیں سفر میں ٹھہرے ہوں تو ان کا دل گھبرائے گا، یہ کیا ہو گیا؟ یعنی تمام مخلوق پریشان ہوئے گی اور چلانے لگیں گے سب، مگر کسی طرح صبح نہ ہوئے گی کہ تمام آدمی بے قرار ہو جائیں گے۔ جب 3 رات کے بعد، 3 رات جتنی لمبی وہ رات ہوئے گی، اس وقت سورج نکلے گا جہاں سورج چھپتا ہے، یہاں سے، یعنی غروب کی جگہ سے سورج نکلے گا، جہاں غروب ہوتا ہے سورج چھپتا ہے، سورج ڈوبتا ہے جہاں، یہاں سورج نکلے گا۔ بس اس کے بعد میں کسی کا ایمان، کوئی ایمان لے آئے نیا، وہ معتبر نہیں ہے، وہ اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے، کوئی توبہ کرے وہ قبول نہیں ہے، کوئی اچھا کام کرے وہ قبول نہیں ہے۔ جب سورج مغرب کی طرف سے نکلے گا، بس اس وقت اب کچھ قبول نہیں ہے۔ جب سورج اتنا اونچا ہو جائے گا جتنا دوپہر سے پہلے ہوتا ہے، تو پھر واپس چھپ جائے گا، واپس غروب ہو جائے گا اپنی جگہ، یعنی اپنے دستور کے مطابق جیسے غروب ہوتا ہے ایسے ہی ہوئے گا، پھر ہمیشہ جیسے سورج نکلتا ہے ایسے ہی نکلنا شروع کر دے گا۔ سورج اللہ کے تابع ہے، یعنی جیسے آج نکل رہا ہے سورج، اب نکل رہا ہے، ایسے ہی پھر نکلنا شروع کر دے گا۔ اس کے بعد میں صفا جو پہاڑ ہے، پہاڑی ہے مکہ میں، اس پر زلزلہ آئے گا، صفا پہاڑ پر زلزلہ آئے گا اور وہ پہاڑ پھٹ جائے گا، زلزلہ آئے گا، پھٹ جائے گا وہ پہاڑ، اور اس میں سے ایک عجیب قسم کا جانور نکلے گا، الگ قسم کی، عجیب قسم کی شکل صورت ہوئے گی، اور لوگوں سے باتیں کرے گا وہ جانور، لوگوں سے بولے گا، باتیں کرے گا، اور بڑی تیزی سے زمین پر پھر جائے گا، ساری زمین پر پھر جائے گا تیزی کے ساتھ، اور ایمان والوں کی پیشانی پر موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے لکیر کھینچے گا، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے نورانی لکیر کھینچے گا ایمان والوں کی پیشانی پر، جس سے سارا چہرہ روشن ہو جائے گا ایمان والوں کا، اور جو ایمان والے نہیں ہیں، بے ایمان ہیں، ایمان نہیں رکھتے جو، ان کی ساتھ کیا کرے گا؟ ناک یا گردن پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی سے مہر لگا دے گا، سیاہ مہر ہوئے گی وہ، جس سے ان کافروں کا چہرہ سیاہ ہو جاوے گا، میلا ہو جاوے گا، برا ہو جاوے گا، یہ کام کر کر وہ غائب ہو جائے گا۔ بس اس کے بعد میں جنوب کی طرف سے ایک ہوا چلے گی۔ بہرحال یہ قیامت کے بالکل قریب کی نشانیاں ہیں انشاءاللہ۔ اب اگلی ویڈیو میں باقی باتوں کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اخلاص کے ساتھ ان دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان باتوں کو یقین میں ہماری میں تبدیل فرما دے، کیونکہ یہ نشانی برحق ہے۔ قیامت تو آوے گی، برے لوگوں کو اوپر آوے گی۔ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو تو پہلے ہی اٹھا لے گا، اس کے بعد میں اور باتیں آویں گی انشاءاللہ، اور خاص قیامت کے دن کا بھی پھر ذکر کریں گے، سور پھونکنے کا بھی ذکر کریں گے انشاءاللہ۔ یہ باتیں بہشتی زیور سے لے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی اولادوں کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ ثابت قدم رکھے ہماری نسلوں کو۔ قیامت کی نشانی اس لیے ہمارے ذہنوں میں آنی چاہیے اور ہمارے علم میں آنی چاہیے کہ ہمیں پتہ ہو، ہم اپنی اولادوں کو نصیحت کریں، ہم اپنی اولادوں کو سمجھاویں، ہم اپنی نسلوں کو سمجھاویں کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے، تم ہوشیاری سے زندگی گزارو، تم آخرت کی تیاری کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اعمال کے ساتھ زندگی گزارو۔ یہ باتیں اس لیے ہیں
صرف اور صرف علم بڑھانے کے لیے نہیں ہے، نفع اٹھائیں ان باتوں سے، اور دعائیں کر رہے ہیں اپنے اولادوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو، ہماری نسلوں کو قیامت کی گھبراہٹ والا جو منظر ہے پہلے ہی، قیامت کے سے پہلے ہی ان میں ثابت قدم رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اس کے بعد انشاءاللہ اور باتیں اگلے ویڈیو میں پڑھیں گے۔